أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو قطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لو صلبنكم أجمعين. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا افرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. البتہ میں ضرور کاٹوں گا تمہارے ہاتھ اور دوسری طرف کے پاؤں، پھر سولے پر چڑھاؤں گا تم سب کو. تو وہ کہنے لگے، ہم کو تو اپنے رب کی طرف لوٹ کر جانا ہی ہے، اور تجھ کو ہم سے یہی دشمنی ہے کہ مان لیا ہم نے اپنے رب کے نشانیوں کو جب وہ ہم تک پہنچی. اے ہمارے پروردگار، دہانے کھول دے ہم پر صبر کے، اور ہم کو وفات دے مسلمان ہونے کی حالت میں. ساحرین توحید اور تمنا لقاء اللہ کے شراب سے مخمور ہو چکے تھے. جنت و دوزخ گویا آنکھوں کے سامنے تھی، بھلا وہ ان دھمکیوں کی کیا پرواہ کر سکتے تھے. انہوں نے صاف کہہ دیا، کچھ مذائقہ نہیں، جو کرنا ہو کر گزر، پھر ہم کو اپنے خدا ہی کے پاس جانا ہے، تیرے ذریعے سے ہو کر ہی صحیح. وہاں کے عذاب سے یہاں کی تکلیف آسان ہے، اور اس کے رحمت و خوشنودی کے راستے میں دنیا کی بڑی سے بڑی تکالیف و مصائب کو برداشت کر لینا بھی عاشقوں کے لیے بالکل آسان ہے. یعنی جس رب کی نشانیوں کو مان لینے سے ہم تیری نگاہ میں مجرم ٹھہرے ہیں، اسی رب سے ہماری دعا ہے کہ وہ تیری زیادتی اور سختیوں پر ہم کو صبر جمیل کی توفیق بخشے، اور مرتے دم تک اسلام پر مستقیم رکھے. ایسا نہ ہو کہ گھبرا کر کوئی بات تسلیم و رضا کے خلاف کر گزرے. ان تلاوت کردہ تین آیتوں کا مضمون پہلی آیتوں سے ملا ہوا ہے، جس میں تفصیل چل رہی تھی کہ حضرت موسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والتسلیم کا ساحروں سے مقابلہ ہوا، جادوگروں سے، اور فرعون اس کے درباریوں نے یہ سوچا تھا کہ ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے، اگر موسیٰ ہمارے سامنے جادو پیش کرتے ہیں تو اس سے ماہر اور بڑے جادوگر تو ہمارے پاس ہیں. حالانکہ یہ حقیقت ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جو پیش کیا وہ جادو نہیں تھا، بلکہ معجزہ تھا، جس کو قرآن کی اصطلاح میں آیات مبینات کہا گیا، یعنی وہ واضح نشانیاں کہ اگر کوئی معمولی سے عقل و بصیرت رکھتا ہو تو اس کو دیکھ کر بے اختیار پکار اٹھے گا کہ بے شک آپ اللہ کے نبی ہیں. اور یہ نشانیوں کا ظاہر کرنا کسی انسان کے بس میں نہیں ہے، نہ کسی نبی کے، جب تک کہ اللہ نہ چاہے. لیکن عقل پر پتھر پڑ گئے تھے. انہوں نے کہا کہ ہم تمہارے جادو کا مقابلہ کریں گے. پورے مملکت میں اعلان کر کے ماہر جادوگروں کو جمع کیا اور ان سے کہا کہ میں تم کو اس پر انعام و اکرام سے بھی نوازوں گا، اور تم میرے پرائیویٹ لوگوں میں شامل کیے جاؤ گے، لہذا جتنا عظیم کرتب دکھا سکتے ہو دکھا لو. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حکم پر انہوں نے اپنی رسیاں اور لاٹھیاں زمین پر ڈال دی تو سانپ بن کر دوڑنے لگ گئے. پورا میدان سانپوں سے بھرا ہوا تھا، دیکھنے والے بھی متواہش ہو گئے، ان کو اپنے آنکھوں پر یقین نہیں آتا تھا. پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا ڈالا تو تمام جادو کا بنایا ہوا ان کا سونگ، وہ سارا ڈرامہ، یہ اژدہا نکل گیا، اور اس کے نگلنے کے ساتھ ہی جادوگروں کو یقین ہو گیا کہ واقعی یہ جادو نہیں ہے، ورنہ جادو ہوتا تو یہ کیفیت نہیں ہوتی. تھوڑی دیر تو پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں آئے تھے اور اللہ کا کرنا ایسا ہوا، فغلبوا هنالک وانقلبوا صاغرین، بول کے السحرۃ الساجدین، تمام کے تمام جادوگر سجدے میں گر پڑے اور کہا کہ ہم نے اللہ رب العالمین پر ایمان لا لیا ہے کہ بے شک یہ حضرت موسیٰ جو پیش کر رہے ہیں جادو نہیں، بلکہ اس سے علاوہ کوئی ایک حقیقت ہے جو اللہ ہی کے بس میں ہے. اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ وہ رب نہیں جو تو اپنے آپ کو رب کہتا ہے، بلکہ حضرت موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کو جو رب ہے ہم نے اس پر ایمان لایا. تو کسی یعنی بلی کھمبانوں سے فرعون نے کہا
ایسا معلوم ہوتا ہے کہ تمہاری اور ان جادوگروں کے ساتھ ملی بھگت ہے اور تم سب ڈرامہ بازی کر کے ہمارے ملک مصر پر قبضہ کرنا چاہتے ہو. یاد رکھو میں تمہیں ایسی سزا دوں گا کہ تمہیں عبرت حاصل ہوگی. اور وہ سزا کیا تھی؟ کہ میں تمہارے ہاتھ اور پاؤں کو مخالف سمتوں سے کاٹوں گا, یعنی دایاں ہاتھ اور بایاں پیر, یا پھر دایاں پیر اور بایاں ہاتھ. اس کی وجہ مفسرین نے یہ لکھی ہے کہ اگر کسی آدمی کا ایک ہاتھ اور ایک پیر ایک طرف کا کاٹا جائے تو کسی نہ کسی طرح حرکت کر سکتا ہے. یعنی دیکھیے فالی زدہ لوگوں کا آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر خدا نخواستہ کسی کے ایک بازو اگر شل ہو گئی ہے تو کسی حد تک حرکت کر سکتا ہے, لیکن ایک طرف کا پیر اور دوسرے طرف کا ہاتھ اگر شل ہو تو بس وہ گوشت کا لوتھڑا بنا رہتا ہے, کچھ حرکت نہیں کر سکتا. تو اس نے کہا کہ میں تم کو ایسی سزا دوں گا کہ مخالف سمتوں سے تمہارے ہاتھ اور پیر کاٹ دوں گا. اور اسی پر بس نہیں, تم ملو سلی بن کو مجمعین, اور پھر تمام کو میں پھانسی پر بھی چڑھاؤں گا. تھوڑی دیر پہلے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں آ گئے تھے اور ایمان کی حلاوت, اس کی شیرینی ان کے دل میں کیا داخل ہو گئی. بے اختیار پکار اٹھے, انا الی ربنا منقلبون, کہ تجھے جو کرنا ہے کر لے, چاہے ہم طبعی موت مریں, چاہے تیرے سزا کی وجہ سے ہم مر جائیں یا کوئی اور شکل ہو, بہر صورت ہمیں تو اپنے رب ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. جب یقین کامل ہوگا تو دنیا کے سارے مصیبتیں اس کے سامنے ہی جاؤ بالکل عاجز ہوتی ہیں, اس کی کوئی حیثیت اور حقیقت نہیں ہوتی. اور صاف فرمایا, تو ہم سے جو بدلہ لینا چاہتا ہے, تجھ کو ہم سے جو دشمنی صرف اسی وجہ سے نہ کہ ہم نے ہمارے رب کی نشانیوں کو دیکھ کر ایمان لایا جبکہ وہ ہمارے پاس آئی, تو پھر واقعی کان کھول کر سن لے, ہم نے اس کو مان لیا اور ہم اپنے رب ہی سے دعا کرتے ہیں, اے ہمارے پروردگار آپ ہم پر صبر کو ڈال دیجئے. یہ قرآن کی فصاحت اور بلاغت ہے. یوں نہیں فرمایا کہ اللہ ہمیں صبر عطا کر, بلکہ افرغ علینا صبرا, کہ ہم پر صبر کو انڈیل دے, کیونکہ افرغ یفرغ کے معنی ہے انڈیلنا. انڈیلنا کا مطلب جیسے سر پر کوئی پانی ڈالتا ہے تو پیروں تک آ جاتا ہے, تو اللہ اس طرح ہم پر صبر ڈال کہ ہم ذرہ برابر نہ گھبرائیں, ہمارے دل میں خوف و خطر نہ ہو, کہ جو کرنا ہے کر لے. اور ہم دعا کرتے ہیں وتوفنا مسلمین, کہ اے اللہ ہم کو اسلام ہی کی حالت میں وفات دے. یہی وہ ایمان کی شیرینی ہے, جب کسی کے دل میں داخل ہوتی ہے تو نہ کوئی ترغیب اس کو ایمان سے ہٹا سکتی ہے نہ کوئی ترہیب. چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے ایمان لانے والے ساحروں نے یہ کہا, لیکن مکی زندگی کے حالات کو دیکھیے, 10 سال تک حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت بلال حبشی, صہیب رومی, عمار ابن یاسر, بلکہ حضرت آل یاسر کا پورا خاندان, اور اسی طرح خباب ابن ارت رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین, کیسی کیسی مصیبتیں اور پریشانیوں سے گزرے, لیکن وہ اپنے زبان حال سے یہ کہتے تھے, ظالم تجھ کو امید کرم ہوگی جسے ہوگی, ظالم تجھ سے امید کرم ہوگی جسے ہوگی, مجھے تو دیکھنا یہ ہے کہ تو ظالم کہاں تک ہے. حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بوڑھی خاتون ہے, اسلام میں سب سے پہلے اللہ کے دین کے لیے اگر کسی کی شہادت ہوئی ہے تو حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. کتابوں میں لکھا ہے کہ گھنٹوں دھوپ میں کھڑا کیا جاتا, پیاز اور شہد ایسی گرم چیزیں کھلائی جاتی تاکہ وہ پانی پانی مانگے, اور جب پانی مانگتی تو کہتے محمد عربی کا دامن چھوڑ دو تو تم کو پانی ملے گا, ورنہ اسی طرح تڑپ تڑپ کر مرو. حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ برداشت کرتی رہی, بالآخر اس امت کا فرعون جس کو اللہ کے نبی نے فرمایا ابو جہل ملعون نے آپ کے بدن کے نازک حصے میں برچی ماری, اور روایتوں میں آتا ہے کہ آپ کے دو پیروں میں دو اونٹ باندھے گئے اور مخالف سمتوں میں چلایا گیا, ایک کو ادھر ہانکا گیا اور دوسرے کو ادھر, جس میں کہ دو ٹکڑے تو ہو گئے لیکن دو خدا ماننا کبھی آپ نے گوارا نہیں کیا ہے. اس سے ہم کو عبرت حاصل کرنا چاہیے کہ چھوٹے موٹے معاملات پر لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ یار مسلمان ہونے سے ہم کو یہ پریشانی آ رہی ہیں اور یہ کیسا اور یہ کیسا. ابھی بخاری شریف میں کل سبق میں ایک حدیث گزری کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکی زندگی میں خانہ کعبہ کی دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھے ہوئے تھے, آپ کے اوپر ایک چادر تھی, کچھ صحابہ آپ کے پاس آئے اور فرمایا کہ اللہ کے نبی آپ دعا کیجئے اللہ تعالیٰ سے, یہ تکالیف اور مصیبت ہم کب تک برداشت کرتے رہیں, حد ہو چکی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اتنے جلدی گھبرا گئے, تم سے پہلے امتوں کو تو آروں سے چیرا گیا اور تب بھی اللہ کے دین کے اوپر ثابت قدم رہے اور تم ابھی سے گھبراتے ہو. اس لیے معلوم ہے کچھ حالات اگر آتے ہیں تو آدمی کو بے چین اور پریشان ہونا نہیں چاہیے, بلکہ یہ دعا ہو ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین, اے اللہ آپ ہمیں صبر عطا فرمائیے اور
کوئی جنبش اور لغزش ہمارے ایمان کو متزلزل کرنے والی پیدا نہ ہو، لہذا ہمیں اسلام اور ایمان کی حالت میں وفات دیجیے۔ چنانچہ صبر کے جہاں بہت تفاصیل ہیں، موقع کی مناسبت سے صبر کی ایک تعریف سن لینی چاہیے۔ ایک تو ہے صبر نیکیوں پر جمنا، اس کا نام بھی صبر ہے۔ ایک صبر ہے گناہوں سے بچنا، اور صبر کی ایک کیفیت یہ ہے کہ اللہ کے دین پر جمنے میں جو مصیبتیں اور تکالیف آتی ہیں، خندہ پیشانے کے ساتھ اللہ کے لیے اس کو برداشت کرنا، یہاں پر یہی صبر مطلوب ہے کہ اللہ ہم پر صبر کو ڈال دیجئے اور اسلام کی حالت میں ہم کو وفات دے۔ اور یہ ساری چیزیں اسی وقت ہو سکتی ہیں جبکہ انسان دنیا کو عارضی سمجھے اور آخرت کو دائمی۔ جیسے کسی نے کہا، جنت اور جہنم کا پلٹ فارم ہے یہ دنیا، جنت اور جہنم کا پلٹ فارم ہے یہ دنیا، عمل دے کر ٹکٹ لے لو جہاں جانے کی خواہش ہو۔ یعنی اس میں سمجھایا گیا کہ پلیٹ فارم پر آدمی کو چاہے نرمی برداشت کرنا پڑے یا گرمی، سردی یا دھوپ، تکلیف یا راحت، وہ کہے گا کہ یار چند منٹوں کا تو معاملہ ہے، ابھی ٹرین آئے گی اور اس کے بعد منزل مقصود کو ہم پہنچیں گے، جہاں جائیں گے وہاں تو آرام ہی سے ہم کو رہنا ہے۔ تو دنیا میں جس طرح کے حالات آئیں، آدمی اگر اس کو برداشت کر لے اور یقین کر لے کہ آخرت بہرحال وہ دائمی زندگی ہے، اس کو کامیاب کرنے کی کوشش کرنا چاہیے، تو پھر انسان کو دنیا کے مصائب معلوم نہیں ہوں گے۔ کسی نے خوب کہا ہے، اے شمع تیری عمر تبعی ہے ایک رات، چراغ کو مخاطب کیا ہے لیکن اس سے ہم آپ مراد ہیں، اے شمع تیری عمر تبعی ہے ایک رات، چاہے ہنس کے گزار دے چاہے رو کے گزار دے، بہرحال جیسے صبح ہوگی تو چراغ بجھے گا، ہر انسان اپنے عمر کو پورا کر کے اللہ کی طرف جائے گا، چاہے ہنس کے گزار دے چاہے رو کے گزار دے، تو گزرنے والی ہے۔ اصل کامیابی آخرت کی، جس کو اللہ نے فرمایا وَإِنَّ الْآخِرَةَ هِيَ الدَّارُ الْقَرَارُ، آخرت ہمیشہ رہنے کی جگہ ہے، اللہ اس کو کامیاب کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔